फरमाते हैं जिस दिन मैं पैदा हुआ उस पर भी सलाम, जिस दिन मैं मरूं उस दिन पर भी सलाम, और क़यामत में जब उठूं तब भी सलाम। आज हमें कहते हैं 12 रबीउल अव्वल को बड़ा जुलूस निकालते हो, आमद मुस्तफ़ा के नारे लगाते हो, सलाम पढ़ते हो, और कई लोग जलते हैं। मैंने कहा तुम्हारी जलन का उस दिन क्या हाल होगा जब महशर में हुजूर उठेंगे और हम सलाम पढ़ते साथ जाएंगे। बताओ तुम्हारी जलन का क्या हाल होगा। और तुम तो यहां मरे हुए हो, वहां तुम्हारा हाल क्या होगा। और हम तो यहां इतनी प्रैक्टिस कर चुके हैं कि महशर में हमें ढूंढ ढूंढ के लाया जाएगा कि अगर दुनिया में सलाम पढ़ता था तो आज जहां भी मुस्तफा पे सलाम। वाह वाह वाह, नाराए तकबीर, नाराए रिसालत, नाराए तहकीक, नाराए हैदर, आमदे मुस्तफा, आ गए मुस्तफा, उलमाए हक अहले सुन्नत, शमशीरे आला हजरत। हजरत तवज्जो है कि कोई नहीं है? वाह वाह, जिसकी तवज्जो है फ्रंट सीटों पर सुभान अल्लाह फरमाए। वाह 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 वाह, सुभान अल्लाह। हजरत गिरामी, अर्ज करने का मकसद ये, आपने जो सलाम की प्रैक्टिस की हुई है ना, तो अनुसाइयां ने लब लब के ले आना है भी आ सलाम दी महफिल हुंदी पई जे, ते इन्हां दे सड़न दा आलम की होना जेड़े इत्थे सड़दे फिरदे ने। यार आए मजा आ गया जी, वो अल्लाह अल्लाह खैर सलाह है, मजा ही देना सी तुहानू। जेनू जेनू होर आया, एक बंदे नू तो आ गया, जेड़े रह गए तुसी भी ले लो। समझ आ रही है हजरात? और इस बात को जरा समझने की कोशिश करो। मेरे महबूबे पाक अलैहिस्सलाम, आप जब आए तब भी सलाम, आप गए तब भी सलाम, और 3 दिन तक सलाम आपकी जात पे होता रहा। और बाद में फरमाया 70,000 फरिश्ते सुबह 70,000 शाम आते हैं, सलाम पढ़ते हैं। और यहां तक फरमाया जब भी मुझे कोई सलाम कहता है तो मैं सुनता भी हूं सलाम और जवाब भी इनायत फरमा देता हूं। ये मेरे नबी पाक ने फरमाया। तो कोई लम्हा ऐसा नहीं जिसमें कोई सलाम ना पढ़ रहा हो, तो उस लम्हे में हुजूर जवाब ना दे रहे हों, तो जिंदा होते हैं तो जवाब देते हैं। ये तो एक अलग मसला है। लेकिन नबी आए तब भी सलाम और नबी जाए तब भी, बल्कि यहां पर कहते हैं चलो सलाम वाली गल तो ठीक है, तुसी ईद बनाई फिर दे हो। हमें ये कहते हैं कि तुमने तो ईद बना डाला है। आप देखें हजरात, ये आपके अकीदे के लिए जरूरी बातें हैं। मैंने कहा मुझे ये बताइए जुमा ईद है या नहीं है? पढ़े लिखे लोग बैठे हैं, बताओ ना मुझे। और यार पक्के करते रहने जो करते, मेरे हाल वेखो अल्लाह, पहली बारी पक्किया वेख्या जे नहीं करते हैं। कई तोते उड़े बैठे तुहाडे, इधर वेखो। आप मुझे ये बताएं जो मैं पूछ रहा हूं आपसे, जुमा ईद है कि नहीं है? लेकिन मेरा सवाल है कहां गए वो लोग जो कहते हैं साल में 2 ईदें, कि छोटी दे के वड्डी, हर जुमा भी ईद है। वाह वाह वाह, क्या कहने। अल्लाह के बंदे, तुम्हें गलत किसी ने इंफॉर्मेशन दी है कि साल में 2 ईदें, हर जुमा ईद। हुजूर ने फरमाया इन्नल जुमुअत सय्यदुल अय्याम जअलहुल्लाहु लिल मुस्लिमीन ईदा। फरमाया जुमा ये तमाम दिनों का सरदार है और अल्लाह ने इसको ईमान वालों के लिए ईद बना दिया है। वाह वाह, क्या कहने। और इधर देखो मेरे मुर्शिद अत्तार हजरत अल्लामा पीर मोहम्मद इलियास अत्तार कादरी मदनी चैनल वाले, आपने नमाज के अहकाम किताब लिखी, उसके अंदर जुमे वाले चैप्टर में आपने ये हदीस लिखी। और ये सारे हजरात सुने जो बेचारे ना हज कर सकते हैं, ना उम्रे पे जा सकते हैं, ना मक्के जा सकते हैं, ना मदीने। मेरे नबी ने फरमाया इन्नल जुमुअता हज्जुल फुकरा वल मसाकीन। फरमाया ये जो जुमा है ये गरीबों का हज है। वाह वाह वाह, क्या बात है। वाह, ये जुमा क्या है? गरीबों का, जो आज तक नहीं जा सका और बज़ाहिर सबब नहीं है। और मेरे भाई तड़पना, परेशान न हो, तू सही अकीदा आलिम के पीछे जुमा पढ़ लिया कर, रब तुझे हज का सवाब अता फरमा देगा। वाह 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 वाह, क्या बात और है। हमेशा गरीब बंदा टाइम से मस्जिद में आता है, अमीर बंदे के पास बेचारे के पास तो टाइम ही नहीं होता। वो ते रकू दे टाइम ते आउंदा ते जल्दी जल्दी सलाम पढ़िया ते बाद वालियां सुनता भी छड़ियां ते टुर गया। और अगर कोई पूछे चौर साहब इतनी जल्दी चले गए हो, तो कहते हैं फर्ज जरूरी है, बाकी कुछ जरूरी भी तो नहीं है ना। इतना लुंडा दीन कर दिया तुमने, और फिर तुम्हारे पल्ले क्या बचा वो भी देख रहे हो। और जो गरीब होता है वो सुनते भी पढ़ता है, वो नफल भी पढ़ता है, उसे पता है जो जुमे वाले दिन सबसे पहले आए अल्लाह ऊंट की कुर्बानी का सवाब अता फरमा देता है। समझ आ रही है मेरे भाई? तो कहने का मकसद ये है ये जुमा कोई आम दिन नहीं है, ये गरीबों का हज है, ईमान वालों की ईद है। वाह। और ये कहना कि साल में 2 ईदें हैं, हर जुमा। आपको पता है 52 जुमे टोटल एक साल में होते हैं, 52 जुमे। क्या बात है। वाह, क्या तहकीक। वाह वाह, सुभान अल्लाह जी। 52 ईदां तो 2 ओ 54
تو میں کہا 54 پچا گیا, ایک ربیع الاول والی بھی 50 تو صحیح نہ یار ہے. واہ واہ کیا بات ہے, واہ. اگرچہ میرا لہجہ خطیبانہ ہے, میں اس پر دلیل دیتا ہوں, صرف خطیبانہ لہجہ اگر بات کریں میں دلیل دیتا ہوں کہ ربیع الاول نبی پاک کی آمد کا دن, یہ عید کیسے ہے. ادھر دیکھو, یہ جو جمعہ عید بنا نا, نسائی شریف حدیث نمبر 1047, آپ اٹھا کے دیکھیں. نبی پاک سے یہ پوچھا گیا, میرے آقا یہ بتائیں کہ جمعہ عید کیوں بنا. واہ کیا بات ہے, یہ سوال ہوا ہے. بات سمجھ آ رہی ہے نا؟ کیا اس لیے میں ٹھہر ٹھہر کے بات کر رہا ہوں تاکہ آپ کو سمجھ آئے. جمعہ عید کیوں بنا, یہ سوال ہوا, اور میرے نبی نے جو جواب دیا وہ میں پڑھتا ہوں. فرمایا فیہ خلق آدم و فیہ قبیدہ. اب جواب سنیے. فرمایا جمعہ اس لیے عید بنایا گیا, اس میں آدم علیہ السلام پیدا بھی ہوئے اور فوت بھی ہوئے, لہذا یہ عید بن گیا. میرا سوال یہ ہے, آدم پیدا ہوں تو عید سمجھ میں آتی ہے, فوت ہو جائیں پھر بھی عید. کیا بات ہے, کیا کہنے. اب آپ کا امتحان آ گیا, مجھے پتا ہے آپ ابھی نہیں بولیں گے. واہ مفتی صاحب واہ. آدم آئے تب بھی عید, حضرت آدم فوت ہوئے تب بھی عید. وہ لوگ بھی کان کھڑے کریں جو کہتے ہیں 12 ربیع الاول کو نبی پیدا ہوئے تو آنے پر تو چلو عید ہو گئی, تو 12 ربیع الاول کو نبی فوت ہوئے تو جانے پر عید کیسے ہو گئی. او مرے, آدم پیدا ہو تب بھی عید ہے, فوت ہو تب بھی عید ہے. اور ادھر دیکھو, یہاں صوفیاء نے لکھا, فرمایا نبی آئے تب بھی عید ہوتی ہے, نبی جائے تب بھی عید ہوتی ہے, پر کیسے. آئے تو امت کی عید ہے, جائے تو نبی کی اپنی عید ہے. واہ واہ واہ, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ تحقیق, نعرہ حیدر, تاجدار ختم نبوت. سبحان حضرات اللہ, گرامی, سبحان اللہ. نبی آئے تو امت کی عید ہے. اب دیکھو نا ہماری عید کیسے ہو گئی. نبی پاک آئے, ماں باپ کو عزت مل گئی, بیٹیوں کو عزت مل گئی, بیویوں کو عزت مل گئی, مزدوروں کو عزت مل گئی, غریبوں کو عزت مل گئی. میرے نبی پاک آئے, آپ نے آ کر ہمیں بتوں کے سامنے جھکنے سے روک دیا, رب کے سامنے جھکا دیا, حلال کمانے کا کہا, حلال کھانے کا کہا. قرآن آ گیا, رمضان آ گیا, ایمان آ گیا, حج آ گیا, زکات آ گئی, جہاد آ گیا, مکہ آ گیا, مدینہ آ گیا. واہ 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 کیا بات جو ہے نبی آئے تو اتنی چیزیں مل گئی تو ہماری تو عید ہو گئی. اور صرف اتنے نہیں, اگلی گالتے میں نہیں کہنا کسی نے بولو, اگر دل کو بات لگے تو بولنا. پہلی امتیں جب گناہ کرتی ہیں چہرے بگڑتے ہیں, باندر سور خنزیر بنتے ہیں, ماتھے پر گناہ لکھا جاتا ہے, دروازے پر لکھا جاتا ہے, چہرے بگڑ جاتے ہیں, زمین میں دھنسا دیا جاتا ہے. تو جو میری طرف, جب میرے آقا آئے ہمارے چہرے سلامت, گناہوں پہ پردے, گھر سلامت, ہمیں شہر برباد نہیں کیے, بچا دیا گیا. اور جس نبی کے آنے پر اتنا کچھ ملے, اس کے آنے پر ماتم نہیں بنتا, پھر میلاد ہی بنتا ہے. آمد مصطفیٰ, آمد مصطفیٰ, آ گئے مصطفیٰ, چھا گئے مصطفیٰ, نعرہ رسالت. حضرات گرامی کو سمجھ آئی ہے کوئی نہیں آئی آپ حضرات کو. وہ جس نبی کا صدقہ ہمارے اوپر اتنے کرم ہوئے. آج نا حضور شاہ صاحب کی بلا, مفتی صاحب حضرت شاہ جی بلال صاحب, لوگ ہم سے سوال کرتے ہیں میلاد کون کرے. میں نے کہا نبی کے آنے پر جس کے ماں باپ کو عزت ملی وہ میلاد کرے, اور جہاں ماں پہ وہ ذلیل ہویا ہے نہ کرے. نبی کے آنے پر جس کی بیٹیوں کو عزت ملی وہ میلاد کرے, اور جہاں تیاں ذلیل ہوئیاں نہ کرے. نبی پاک کے آنے پر جس کی بیویوں کو عزت ملی وہ میلاد کرے, اور جن کی ذلیل ہو گئی وہ نہ کرے. نبی کے آنے پر جس کا چہرہ سلامت ہے وہ میلاد کرے, اور جن کے بگڑے ہوئے ہیں وہ کل بھی میلاد نہیں کرتے تھے, وہ آج بھی نہیں کرتے. واہ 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 واہ, ہو جائے جس غدا پر عنایت حضور کی, ہو جائے جس غدا پر عنایت حضور کی, سر چڑھ کے بولتی ہے محبت حضور کی. ارے ماں کی خالی جھولیاں بیٹوں سے بھر گئی, اللہ نے یوں منائی ہے ولادت حضور کی, آمد مصطفیٰ. واہ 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 واہ. حضرات اگر آپ کو بات سمجھ آ گئی ہے تو میں جلدی سے دوبارہ دہرا دوں. آواز کمزوروں والی ہے, جوانوں والی نہیں ہے.
भाई मिलाद नबी पाक के आने कौन मनाए? मैंने कहा जिसको इज्जत मिल गई, माँ बाप को, बहन बेटी को, घर वाली को, और उसका चेहरा सलामत है, वो मिलाद कर ले। तो जेड़ा बांदर वर्गा ना करे, मैंने कब कहा है करो यार? अब समझ आ रही है आप हज़रात को? अज़ीज़ान गिरामी कदर, इस वास्ते हम एहसान मंद हैं आका करीम अलैहिस्सलाम की विलादत के, इसलिए विलादत का जश्न मनाते हैं। लेकिन हजरात, हम सबको ना ये बातें वैसे समझनी ज़रूर चाहिए। मैं आपको एक दो ज़रूरी गुजारिशात करके फिर आपसे इजाज़त चाहूँगा, चूँकि आज तकरीर पहला नंबर शाह साहब दा ही है, मैं आप देती जाना जो, लेकिन जो पैगाम देने आया हूँ तो कुछ आप ले लें अकीदे और मसलक के हवाले से ज़रूरी गुजारिशात। तवज्जो है जी हज़रात, इधर देखें मेरी तरफ। नबी पाक अलैहिस्सलाम आपने जलवागरी फरमाई ना, तो महीना है रबीउल अव्वल का। साहिब सुबुल हुदा व रशाद ने शायद एक बात लिखी, वो कहते हैं रमज़ान में हुजूर नहीं पैदा हुए, मुहर्रम में नहीं पैदा हुए, हज के महीने में नहीं पैदा हुए, क्या वजह है? रबीउल अव्वल में क्यों? तो इसका जवाब ये दिया, अगर नबी पाक उन महीनों में आते तो कोई कह सकता था कि हजूर की अपनी बरकत नहीं, रमजान की है, हज की है, मुहर्रम की है। फरमाया ऐसों का बूथा बंद करना था, किसी महीने में हमारे यार को बरकत नहीं दी, हमारे महबूब ने सबको बरकत अता फरमाई है। क्या बात है, वाह वाह। इसलिए अलग महीने का इंतखाब किया गया। वाह वाह। और दूसरी वजह, रबीउल अव्वल ये बहार के महीने को कहते हैं। वाह वाह। रबी बहार को कहते हैं। सुभान अल्लाह। किसको कहते हैं? बहार। और मैं आपको बताऊं, जब तब नबी पाक आए थे ना, तब उस वक्त ये रबीउल अव्वल ईमानी और इस्लामी एतबार से भी बहार थी और फिजिकली तौर पर भी बहार थी। यानी अप्रैल का महीना, और 20 या 22 तारीख उलमा ने लिखी है, अप्रैल का महीना ये बहारों का मौसम होता है, पुंगारे का मौसम होता है, जश्न बहारा मनाया जाता है। यानी कैसा अल्लाह ने निजाम बनाया कि मौसम की भी बहार है, ईमान की भी बहार है। वाह वाह वाह, क्या अच्छा, कहने। यहाँ एक नुक्ता दूं, हमारे शाह साहब के और मेरे मुश्तरका उस्ताद है अल्लामा सिद्दीक साहब रहमतुल्लाह अलैह, वो फौत हो गए। उन्होंने एक मरतबा बात करते हुए ये कहा, अल्लाह ने ये भला इंतजाम क्यों किया, इधर से बहारों का महीना और इधर से रबीउल अव्वल, ये भी बहार का महीना, वजह क्या थी? फरमाया अल्लाह को पता था कि अभी तो जश्न करने वाला कोई नहीं है, लेकिन बहारों के मौसम में खुद बखुद सजावट, हरियाई, फूल फल निकल आते हैं। फरमाया कुदरती सजावट रब कर देता है, आमद मुस्तफा की हो जाती है। वाह वाह वाह। आमदे मुस्तफा, आमदे मुस्तफा, आ गए मुस्तफा। अल्लाहु अकबर। अब बात समझ आई है? नबी पाक जब आए थे तो बहारों का महीना क्यों था? ताकि माहौल ऐसा, सारा साल बारिशें बरसी, हर तरफ हरियाई हो गई, दरख्त हरे हो गए, फूल निकल आए, फल निकल आए, जानवर फरबा हो गए, दूध बढ़ गया, चश्मे भर गए, नदियां चल पड़ी। और सिर्फ यहां तक बात नहीं, सारा साल बारिशें रही, राहत और सुकून रखा, बीमारियां दौड़ गई। और नबी पाक अलैहिस्सलाम जब तशरीफ लाने का वक्त हुआ, आसमान के सितारे नीचे कर दिए गए, जन्नत के दरवाजे खोल दिए गए, जहन्नम के दरवाजे बंद कर दिए गए। फरिश्तों को हुक्म हो गया कि आज किसी औरत को बेटी न देना, बेटे अता करना। क्यों? फरमाया जब इनको बेटियां दी जाएं तो ये काफिर हैं, बेटियों से चिढ़ते हैं। आज हमने किसी को चिढ़ाना नहीं, मुस्तफा की विलादत है, बेटे अता करके खुश कर दिया जाए। वाह वाह। आमदे मुस्तफा, आ गए मुस्तफा, छा गए मुस्तफा, ताजदारे खत्म नबूवत हजरत अल्लामा मौलाना मुफ्ती मोहम्मद समर अब्बास कादरी अत्तारी साहब। इसको समझ आई जरा, सुभान अल्लाह फरमाए मोहब्बत के साथ। ये नबी पाक अलैहिस्सलाम की आमद है और ये खुदाई इंतजाम हो रहा है हुजूर की विलादत अक़दस अनवर अत्हर पर। लेकिन जो बात सुना रहा हूं ना, इस बात से आपने पीछे नहीं हटना। और बिलखसूस ये नौजवान हजरात, नौजवान बच्चे, ये मेरे भाई, इनकी मुझे बड़ी जरूरत है। बूढ़ों की हमें अब फिक्र नहीं है, चूंकि इनका अकीदा पक्का है। ये नौजवान है जो मोबाइल पर मिर्जे जैसे के सुन को अकीदे बदलते हैं, और कोठे आलियां को अकीदा ना ले, अहमद रजा आलियां दे कोलों ले। वाह वाह वाह। इश्क मोहब्बत, इश्क मोहब्बत, इश्क मोहब्बत, इश्क मोहब्बत, फैज़े रज़ा। हजरात, इस वास्ते जो मैदान में निकले उससे अकीदा लो, पता भी चले बंदा साइयां आला है। और मैं आपको एक बात बताऊं, माड़ी जी गालू नहीं, नेट से हम सुन लेते हैं,
ادھر آؤ, میں ایک پیغام دینا چاہتا ہوں اور بڑا ضروری. حضرت شاہ صاحب آپ کی توجہ, مفتی صاحب قبلہ, حضرات علماء آپ کی توجہ. ادھر دیکھو سارے, اور نٹ والےو ادھر دیکھو. جدو تہاڈا ابا تے امی بیمار ہوئے نا, خبردار ڈاکٹر لے کے جایا جے. تسی کہنا ابا جی دسو کی روڑا ہے, جی مینوں دل دی تکلیف ہے. انہوں کہنا لے آپا ہنے نیٹ کھولنا ہے تے دل دیاں بیماریاں 1500 آ جانیاں نے تے او دا علاج میں تینوں ہنے دوائی لیا دینی. آپا کیوں ڈاکٹر کول جائیے, 4000 فیس تے 6 گھنٹے کھجل ہوئیے تے چیک کرائیے. لے نیٹ ہے نا, سانو کیڑی لوڑ ہے ڈاکٹراں کول جانو, ایویں چھرا پھیردے نے, انہاں نے ایویں رولے پائے نے. تے ابے تیرے نے ماشاءاللہ پھڑ کے تینوں پا لمیا لینا ہے, لتر مار مار تینوں باندر بنا دینا ہے. انہیں آکھنا ہے اور نیٹ تے اگر سارا کچھ ہوندا تو پھر پتر ڈاکٹراں نوں مار چھڑنا سی. ہر شعبے کا ایکسپرٹ ہوتا ہے, پڑھا لکھا ہوتا ہے, وہاں کا فاضل ہوتا ہے, پھر وہ چیک کرتا ہے, پھر دوائی دیتا ہے, پھر آرام آتا ہے. میں نے کہا تیرا باپ نیٹ کی دوائی نہیں لینے دے گا. وجہ کیا ہے؟ وہ کہتا ہے مسئلہ میری جان کا ہے. اور تمہیں یہی سمجھانا چاہتا ہوں, اگر جان کا مسئلہ ہو تو نیٹ والوں پر تم اعتماد نہیں کرتے, تو جب ایمان کا مسئلہ ہو تو پھر بھی نیٹ والوں پر اعتماد نہ کیا کر. واہ واہ واہ, کیا بات ہے, واہ. یہ جو تم نیٹ والوں کے پیچھے بھاگتے ہو, جب تک نہیں تھا اتنے شکوک و شبہات نہیں تھے, اور جب آ گئے تو تم شک میں پڑ گئے. تے بابے آج بھی قائم نے, بابے کل بھی قائم نے. چونکہ ان کے پاس یہ موبائل نہیں اور یہ شک میں نہیں پڑتے, اپنے آپ کو شک سے نکالو. امام غزالی نے فرمایا, نبی پاک علیہ السلام سے پوچھا گیا کس عالم کے پاس بیٹھنا چاہیے؟ حضور نے فرمایا جو تمہیں شک سے نکال کر یقین میں لے آئے, تکبر سے نکال کر عاجزی میں لے آئے, لڑائی سے نکال کر محبت میں لے آئے, جو تمہیں ریاکاری سے نکال کر اخلاص میں لے آئے, اس عالم کے پاس بیٹھ جانا. یہ میرے نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا. میرے بھائی اس واسطے نیٹ کے پیچھے مت بھاگو. اب بات دور نہ چلی جائے. نبی پاک علیہ السلام جلوہ گری فرمائی ربیع الاول میں. کس مہینے میں؟ آواز کمزوروں والی ہے, ڈاڈی کمزور والی ہے. ربیع الاول, ادھر دیکھیے, ربیع بہار ہے. یہ بہاروں کے موسم میں نبی پاک کو بھیجنے کا کیا مطلب تھا؟ اب یہ 3-4 نکتے ہوں گے, سن لو, اس کے بعد پھر آپ سے اجازت چاہیں گے. صاحب سبل الہدا والرشاد نے لکھا ہے, یہ جو بہار کا موسم ہوتا ہے نا, اس میں کوئی بھی بیج اگر آپ زمین میں ڈال دیں تو وہ بڑی جلدی نکلتا ہے اور زمین کا کلیجہ پھاڑ کے نکلتا ہے, اور وہ پہلے تنا, پھر پودا, پھر درخت, اور پھر چھا جاتا ہے. اب نکتہ سنیے گا, اگر سمجھ آئے بولنا, ورنہ نہیں. میرے نبی کو بہاروں کے موسم میں اس لیے بھیجا کہ اب جو نبی آ رہا ہے یہ بھی کفر کا کلیجہ پھاڑ کے نکلے گا, پہلے مکے میں, پھر مدینے میں, پھر حجاز میں, اور پھر پوری دنیا میں چھا جائے گا. واہ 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 واہ, کیا بات ہے, واہ واہ. آمد مصطفیٰ, آ گئے مصطفیٰ. بھائی جان, ربیع الاول میں بھیجنے کا ایک اشارہ یہ تھا کہ اب یہ نبی چھا جائے گا اور کفر کا کلیجہ پھٹ جائے گا. پہلی بات. دوسری بات یہ تھی, جو بہاروں کا موسم ہوتا ہے نا, یہ بڑی ٹوٹکے کی بات عرض کر رہا ہوں, اگر آپ دھیان کریں تو اس میں نہ گرمی زیادہ ہوتی ہے نہ سردی زیادہ ہوتی ہے, درمیانہ کام ہوتا ہے. اس میں نہ رات لمبی ہوتی ہے نہ دن لمبا ہوتا ہے, درمیانہ کام ہوتا ہے. ایسے ہی ہے؟ کہا جی بالکل. تو اس کا کیا مطلب ہے؟ صاحب سبل الہدا والرشاد لکھتے ہیں مطلب یہ ہے کہ جس طرح یہ موسم معتدل ہے, اس میں نبی آئے تو آنے والے کی شریعت بھی معتدل ہے. تمہارے لیے کوئی سختی نہیں ہوگی, بڑی پیار محبت والی تمہارے لیے شریعت ہوگی. 50 نمازیں تھی, 5 رہ گئیں, پڑھنی 5 ہے, ثواب 50 کا ہے. 6 ماہ کے روزے تھے, 1 ماہ کے رہ گئے, رکھنے 1 ماہ کے ثواب سب کا مل جائے گا. توجہ ہے کہ کون نہیں آپ حضرات کی؟ تو یہ ہمارے لیے شریعت آ گئی. اچھا, تیسرا نقطہ کیا تھا؟ یہ جو بہار ہوتی ہے نا, بہار, اس کے اندر جملہ اناج اور فروٹ, جن چیزوں کے ساتھ انسان گروتھ پکڑتا ہے, مضبوط ہوتا ہے, یہ نشو و نما پاتا ہے, وہ چیزیں ساری پیدا ہوتی ہیں. اللہ نے اس مہینے میں حبیب کو پتہ کیوں بھیجا؟ یہ نقطہ صوفیانہ اگر آپ سمجھیں تو, انسان کا ایک جسم ہوتا ہے اور ایک اس میں روح ہوتی ہے. جسم کی اپنی غذا ہے, روح کی اپنی غذا ہے. فرمایا کہ بہاروں کے موسم میں جسم کی غذا زمین میں پیدا ہوتی ہے تاکہ تمہارا جسم تکڑا رہے. اسی موسم میں ہم نے حبیب کو بھیجا تاکہ تمہارے روح کی غذا بھی آ جائے. یہ حضور ہمارے روح کی غذا بن کے تشریف لائے. یہ مناسبت تھی, اس لیے نبی پاک علیہ السلام کو ربیع الاول میں بھیجا.
توجہ ہے کہ کوئی نہیں ہے؟ اور پھر ایک نقطہ اور سمجھنے والا ہے، جب بہاروں کا موسم آ جائے نا تو کسی بھی درخت کو بتانا نہیں پڑتا کہ تیری بہار آ گئی ہے اور پتے ہرے نکال لو اور خوشیاں مناؤ، یار تیری بہار آ گئی، نہیں، بتانا نہیں پڑتا، وہ خود بخود ہرا ہو جاتا ہے۔ تو جب ایمان کی بہار آئے نا تو کسی کو بتانا نہ پڑے کہ چنڈا لالا لیٹا لالا ربیع الاول آ گیا یا پہلا، اوے بوٹیاں نو اتنا شعور ہے گا، تینوں اتنا شعور کوئی نہیں ہے گا۔ واہ واہ، سرکار کی آمد، دلدار کی آمد، اپنے اندر یہ شعور پیدا کرنا چاہیے۔ اور یہ یاد رکھو جو میلاد نہیں مناتے پتر، تیرے لیے بھی نسخہ ہے میرے پاس، یہی صاحب سبل الہدا والرشاد نے لکھا، وہ فرماتے ہیں ایک بزرگ ہے جن کا نام ہے حضرت منصور، یہ منصور حلاج نہیں، یہ اور منصور ہے، انہوں نے نبی پاک کی خواب میں زیارت کی اور کہا حضور آپ کی امت بڑا میلاد کرتی ہے اور بڑے خرچے اور بڑے لنگر کرتی ہے، تو کیا آپ کو پسند آتا ہے؟ تو میرے نبی نے جو جواب دیا، توجہ فرمایا، من فرح بنا فرحنا بہی، ترجمہ پنجابی چ کراں گا تے چس آئے گی، فرمایا جیڑا ساڈے جمن تے راضی ہے اسی بھی اودے جمن تے راضی ہیں۔ واہ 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 واہ، کیا بات ہے، نعرہ رسالت، واہ واہ۔ لو جی آخری بات، اور آپ کو چھٹی دے رہے ہیں، آخری بات، چونکہ علماء ائمہ خطبہ ہیں، انہوں نے نمازوں پر بھی پہنچنا ہے اور ہمارا بھی سفر ڈھیر سارا لمبا شروع ہونے والا ہے۔ یہ تو آج کا دن خالی تھا تو شمسی صاحب نے کہا جی ایتھے آونا ہی آونا ہے، ساڈے بندیاں دی خواہش ہے، اسی کیا پھر اسی آونا ہی آونا ہے۔ لیکن خوشی ہوئی کہ اتنے علماء اور سادات نے شمسی صاحب کی سرپرستی فرمائی اور پورے محلے والے آپ ان سے محبت کرتے، اللہ آپ کو اس پر بہترین جزا عطا فرمائے۔ یہ ہمارے عمران صاحب ہیں، علی شان صاحب ہیں، یہ ہمارے بلال صاحب ہیں، یہ آپ کے بھائیوں کی طرح ہیں، یہ نوجوان ابھرتی ہوئی آوازیں ہیں، آپ ان کے ساتھ محبت کیا کریں، ان کے ساتھ مل کر دین کا کام کریں، ہر فتنے کا مقابلہ کریں تاکہ آپ کے آنے والی نسلوں میں بھی حضور کی محبت کرنے والے پیدا ہو جائیں۔ کبھی بھی صحابہ اور اہل بیت کی گستاخی اور بے ادبی کرنے والے بندے کے پاس مت بیٹھنا، یہ ہمارے اسلام کا حصہ نہیں ہے۔ سمجھ آ رہی ہے؟ آخری گزارش، نبی پاک علیہ السلام جب تشریف لائے تھے نا، آپ نے نا ہمیں بہت کچھ عطا کیا ہے جو ہمارے لیے ضروری ہے۔ نبی پاک علیہ السلام تشریف فرماتے، ایک شخص آیا، اس نے کہا جی ہمارے محلے میں ایک عورت ہے، بڑی عبادت گزار ہے لیکن زبان اس کی صحیح نہیں ہے، تنگ بہت کرتی ہے، فرمایا اس زبان گندے ہونے کی وجہ سے وہ جہنم میں جائے گی۔ دوسرا شخص آیا، ہمارے محلے میں ایک عورت ہے، عبادت زیادہ نہیں کرتی لیکن اخلاق بہت اچھا ہے، حضور نے فرمایا اخلاق کی وجہ سے جنت میں چلی جائے گی۔ اپنی زبانوں کو درست کیجیے، آج ہماری زبانیں بڑی تلخ ہیں۔ مجھے نا ایک بڑا حیرانگی ہوتی ہے، پورے جسم نو شوگر ہے تے زبان دے زہر پری ہوئی ہے، کاش کہ ہماری زبانوں کو شوگر ہو جائے۔ اے میری گل دی کسے نو نہیں سمجھ آئی، میں کی آکھیا؟ کیوں جی شیخ صاحب اسی طرح ہی ہیں، اے ساڈے شیخ صاحب انگلینڈوں آئے نے، بڑی محبت والا بندہ ہے، سلام کلام بھیجتے رہتے ہیں، تے اج ویکھیا مینوں خوشی ہوئی ہے، اللہ تانوں برکت دے۔ دیکھو پورے جسم نو شوگر ہے، زبان دے زہر پری ہوئی، زبان تو کھپرا سپ ہے، ہر بندے نو ڈنگ ماردا ہے، وڈدا ہے، کاش کہ ہماری زبانوں کو شوگر ہو جائے، یعنی زبان میٹھی ہو جائے۔ واہ واہ واہ، کیا بات ہے، کمال کمال۔ اوکھی گل سی، تسی سبحان اللہ نہیں آکھی، پر میں تانوں معافی دینا، لیکن پیغام ہے، اس بات کو سمجھیے گا، اپنی زبانوں کو میٹھا کیجئے، نہ کہ اپنے پورے جسم میں شوگر ہے اور باقی سارے ڈنگ مار دے پھر دیو۔ اچھا یہ پہلی بات، اب دوسری بات بھی سماعت کیجئے گا، آپ نا بحث مباحثے سے اللہ دا نام نکل آؤ، آپ دیکھو، یقین کرو ہر بندہ ہے میں بحث تے فلانا، ہمیں بحث کا حکم نہیں ہے، ہمیں حکم ہے اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم انعم اللہ علیہم من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین۔ سیدھے راستے پر چلو، سیدھا راستہ کن کا ہے؟ انعام والوں کا، انعام والے نبی اور ولی ہیں، کلمہ پڑھ کے نبیوں ولیوں کے پیچھے چلو، نہ کہ بحث کرو۔ ساڈی قوم دا اے حال ہے، ادھا گھنٹہ بحث کر دے جی امروداں والے دے نال، اے میٹھے نے، اے میٹھے دے، میٹھے لے کے نا پھر کہندے نے اوتے لون بھی پا دے۔ اللہ، واہ واہ، کیا کہنے، واہ واہ واہ، کمال کمال، ایسا ہی ہے بالکل۔ ادھا گھنٹہ بحث کیتی کمڑیا، اوے او دا بھی وقت ضائع کیتا، اوتے پھر لون سٹی کھلوتا ہی۔ او یار تو کیڑی بلاں دا بنیا، میری سمجھ تو گل باہر ہے۔ بحث کرنے والوں کا یہ حال ہوتا ہے، بحث کرتے ہیں لیکن بعد میں اپنی باتوں کے مخالف ہوتے ہیں۔
जिनने बहस करने वाले मुझे कोई बता दे 5 वक्त का नमाजी हो, कोई बता दे जो माँ बाप का बादब हो, कोई बता दे जो सहाबा और अहले बैत, सिर्फ बहस है, कुत्ते वांगू भौंकना सीखा है, मस्जिद में आकर रब की बारगाह में झुकना नहीं सीखा है। अल्लाह दे बंदे जिन्ने आप बैठे हैं जरा मस्जिद वाला रुख करो, नमाज वाला रुख करो, को हजूर वाले पासे आओ। आप केड़े पासे पै गए हैं जनाब? है ना हमारी गलती? बोलो तो सही ना यार। तो आपने इस गलती को दूर कीजिए। और तीसरी बात, अपने माँ बाप को नाराज ना किया करो। नबी पाक ने फरमाया माँ बाप का चेहरा देखो, अल्लाह तुम्हें कबूल आज का सवाब अता फरमा देगा। आज माँ बाप को लोग सता रहे हैं, और इन माँ बाप से भी कहूंगा अल्लाह दा ना जे तुसी भी अपनी औलाद ते थोड़ी जी शफकत फरमाया करो। बस औकात तुम भी बहुत ज्यादा सख्ती करते हो। नहीं, आका करीम ने फरमाया अकरिमू औलादकुम व अहसनु अदबहुम, फरमाया अपनी औलाद की इज्जत करो और इन्हें अच्छा अदब सिखाओ। ये मेरे नबी ने फरमाया। अपनी औलाद के चेहरे पर तुम थप्पड़ नहीं मार सकते, ये इंसान की तौहीन है। और इस औलाद को भी चाहिए कि तुम अपने माँ बाप के सामने नहीं बोल सकते, ये माँ बाप की तौहीन में शुमार होता है। जितनी मर्जी सख्त बात करें सामने से खामोश हो जाओ। कहते ने अब्बा तैनू पता ही नहीं हैगा। मैं क्या वाकई ओनू पता हुंदा, तेरे वर्गी चबड़ नहीं सी जमनी ओने। बंदे दे बच्चे बनिया करो ते अपने प्योवां दे नाल मत्थे ना लाया करो। ओ तवज्जो है। अपनी बहन बेटियों की इज्जत किया करो। और अगर औरतें सुन रही हैं तो मैं उनसे भी गुजारिश करूंगा, आपको सारे हक हुजूर ने दिए हैं, ये जमाने वाले तुम्हें कुछ नहीं दे सकते। और तुहानू जिंदा पूरे जांदा सी, तुहानू बचाया हजूर ने आके। लेकिन आज ऐसी हरकतें ना करो कि जिससे तुम्हारा बाप परेशान हो, तुम्हारे भाई शर्मिंदा हो, और दोबारा फिर तेनू गोलियां मारन तो तेनू पूर के आउण। ऐसी गंदी हरकतें ना कर। मैंने जो पैगाम देना मैं दबे लफ्जों में मैं पैगाम दे रहा हूं। मोबाइला ने बेड़े गरक कीते जे, इस वास्ते बचो यार, इन औरतों को भी बचाओ और खुद भी बचो। कभी तो पाक साफ रह लो। ये जवानी किसी की अमानत है, ये अमानत उस तक पाकीज़ा पहुंचाओ। हम जब अपनी अमानत नहीं पहुंचाते तो फिर हमारे घरों का सुकून भी नहीं हमें मिलता। गिरामी कदर हजरात, हम सबको चाहिए कि हम हुजूर के सच्चे गुलाम बन जाएं। दावत इस्लामी आपकी अपनी तंजीम है, इससे मोहब्बत किया कीजिए, मदनी चैनल देखा कीजिए। अल्लाह करीम हम सब का हामी और नासिर हो।